एक छोटा सा सेशन, a small session related to the Dome of Rock. Dome of Rock जिसकी आप तस्वीर देखते हैं अक्सर, फ़लस्तीन का कोई पोस्टर हो तो वो आपको एक गोल्डन रंग का डोम की मॉस्क नज़र आती है, जिसको अक्सर ज़्यादातर लोग अल अक्सा मॉस्क से भी कंफ्यूज करते हैं। लेकिन कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, इतनी कोई परेशानी की बात नहीं है। डोम ऑफ रॉक जो है वो अल अक्सा मॉस्क जो है, ये दोनों के दोनों एक ही कंपाउंड में है और ये कोई इतना बड़ा कंपाउंड नहीं है, छोटा सा कंपाउंड है। यानी आप एक जगह से दूसरी जगह जो है 2 से 3 मिनट के अंदर आप जा सकते हैं। तो ये डोम ऑफ रॉक जो है, जो गोल्डन डोम की आपको मस्जिद नज़र आती है, जिसको लोग अल अक्सा कह देते हैं, तो ये अल अक्सा मॉस्क के कंपाउंड के अंदर ही है, कहीं बाहर नहीं है। और अल अक्सा मॉस्क जो है उसका जो डोम है वो ग्रे कलर का है। तो एक साइड के ऊपर अल अक्सा मॉस्क है, दूसरी साइड के ऊपर डोम ऑफ रॉक है और ये छोटा सा एक कंपाउंड है। आज मेराज शरीफ की मुनासबत से आपको डोम ऑफ रॉक के बारे में मैंने सोचा कि आपको बताऊं कि ये डोम ऑफ रॉक क्या चीज़ है और इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। अगर आप दूसरे रिलीजन्स देखें, जिनके अंदर आप अगर यहूदियों को देख लें और अगर आप क्रिश्चियंस को भी देख लें और अगर आप मुसलमानों को भी एंड ऑफ द डे देखें, तो ये पूरे की पूरी जो माउंटेन है, इसके ऊपर जो टेंपल माउंट जिसको कहते हैं, आप कह लें कि यहूदी जो हैं, इसके ऊपर ये कंपाउंड है अल अक्सा मॉस्क का। हरम अल शरीफ हम इसको मुसलमान कहते हैं, जिनको यहूदी टेंपल माउंट कहते हैं। तो इसके अंदर जो मस्जिद है, जो इहाता है, उस इहाते के अंदर एक साइड पे मस्जिद अल अक्सा है, एक साइड पे डोम ऑफ रॉक है और एक आपको दीवार नज़र आती है जिसको जूस वेलिंग वॉल कहते हैं और मुसलमान उसको बुराक वॉल कहते हैं। ये दीवार असल में जो यहूदियों का जो मानना है कि इस पूरे कंपाउंड के अंदर जो फर्स्ट टेंपल जो बना था, जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत आई थी और उसके बाद फिर उनके जो बेटे थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो पहला टेंपल बनाया, एक चीज़ आप अपने ज़हन में ये क्लियर कर लें कि जो टेंपल है उसका मस्जिद का जो पहले नाम होता था, यानी पहले जो अंबिया थे उनके अंदर भी वो मस्जिद ही होता था, लेकिन क्योंकि वो लैंग्वेज दूसरी थी, लैटिन भी थी, हिब्रू भी थी, तो उन लैंग्वेज के अंदर जो मस्जिद का नाम था उसको वो टेंपल कहते थे। टेंपल इज़ अ प्लेस ऑफ वर्शिप। जैसे आप देखें कि ये जो मस्जिद है ये भी प्लेस ऑफ वर्शिप है। तो इस चीज़ को भी समझना बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है कि ये जो अंबिया गुजरे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, हमारा रिलीजन हमें ये बताता है कि 1,24,000 नबी जो हैं वो उनसे पहले गुजरे हैं और ये 1,24,000 जो अंबिया गुजरे हैं ये सारे के सारे मुसलमान थे, हज़रत आदम से लेके आखिरी हमारे जो नबी हैं सईदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ऐसी बात नहीं है कि हज़रत आदम का कोई और रिलीजन था या हज़रत इब्राहीम का या हज़रत इसहाक का या हज़रत हारून का, इनका कोई और रिलीजन था। ये मुसलमान ही थे, एक अल्लाह का ही दीन लेके आए थे और उस दौर में ये नबी थे। तो कई ऐसे भी दौर गुजरे हैं जिनके अंदर दो जगहों पे दो अलग-अलग अंबिया गुजरे हैं, लेकिन इन सब का दीन एक ही था जिसको इस्लाम आप कहते हैं और ये सारे के सारे मुसलमान थे। तो ऐसा नहीं है कि मुसलमान जो हैं वो सिर्फ हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ही हैं। मुसलमान सारे वो हैं, 1,24,000 जो अंबिया गुजरे हैं उन सारों की जो उम्मतें हैं वो मुसलमान हैं, जिन्होंने अपने नबियों के रिलीजन को डिस्टॉर्ट नहीं किया। अब इधर आके ये चीज़ आती है कि यहूदियों ने अपने रिलीजन को डिस्टॉर्ट किया, उसके बाद क्रिश्चियंस ने इसको बदला और इसके अंदर चंद चीज़ें ऐड की, तो जिसकी वजह से अगर कोई असली हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो उनकी तालीम थी उसको नहीं फॉलो करता, तो फिर आप उसको क्रिश्चियन कहें या यहूदी कहें या जो मर्जी कहें, लेकिन अगर कोई उनकी जो तालीम थी उनको फॉलो करता था तो वो ऑटोमेटिकली वो कन्वर्ट ही होना है उसने एंड ऑफ द डे टू द लास्ट रिलीजन विच इज़ इस्लाम। यहूदियों के जब दौर था, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर था, तो हज़रत ईसा उस वक़्त मौजूद नहीं थे। तो साफ ज़ाहिर है कि जब हज़रत ईसा आए तो पिछले जो
جو ریلیجن تھا وہ ختم ہو گیا، اور حضرت عیسیٰ نے اس کو تجدید اس کی اور اس کو دوبارہ سے ایک کیا، اور حضرت عیسیٰ ان کے نبی بن گئے۔ ہمارا ریلیجن جو ہے اسلام، یہ خاتم النبیین یعنی آخر الزماں کہ جو آخر ہمارا ریلیجن ہے، کیونکہ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دیر از نو پروفٹ، اور وہ سیل آف دا پروفٹ ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف آخری نبی ہیں بلکہ پہلے نبی بھی ہیں، بلکہ آپ یہ کہہ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی پہلی کریشن بھی ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے عالم ہاہوت کے اندر، جب اللہ تعالیٰ موجود تھا تو اللہ تعالیٰ نے نیکسٹ عالم کے اندر جب سب سے پہلی چیز بنائی تو وہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نور بنایا۔ یہ نور جو تھا یہ اللہ کے نور کے اندر سے ہی تخلیق ہوا۔ اگر آپ اس کو دوسرے ریلیجنز میں بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے اندر یہ بتایا نہیں گیا گا، ان کے اندر بھی بتائی گئی ہے یہ چیز، لیکن اب جو آپ کو ان کا ٹیکسٹ ملتا ہے وہ کیونکہ ماڈیفائڈ ہے، وہ آپ ایک کہہ لیں کہ ایک طرح سے تشریح ہے، ڈفرینٹ لوگوں کی انٹرپریٹیشنز ہیں، تو اس کے اندر یہ کو کہتے ہیں ڈیوائن ڈو، کہ اگر آپ ان کے ریلیجن پڑھیں تو آپ کو یہ چیز ڈیوائن ڈو کا ہوگا کہ جس کے اندر ساری کائنات، ساری مخلوق کی جو روح تھی وہ اس ڈیوائن ڈو کے اندر تھی، اور اللہ تعالیٰ اور عالم جو یاہوت ہے اس کے اندر پھر عالم لاہوت آیا، اور اس کے بعد پھر عالم ناسوت اور وہ دوسرے عالم آئے۔ تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو چیز اپنے بعد تخلیق کی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نور تھا، جس کو نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ اس نور محمد سے روح قدسی کریٹ ہوئی، یعنی روح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیکسٹ عالم کے اندر کریٹ ہوئی۔ تو اس نور سے پھر روح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قدسی جس کو کہتے ہیں، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح ہے، وہ کریٹ کی گئی، اور اس روح سے آگے پھر ملائکہ اور انسان کریٹ کیے، پھر ان کی آگے روحوں سے آگے جانور، اور پھر یہ نباتات اور یہ ساری چیزیں کی۔ تو یہ کوئی بات آپ کو بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم از ناٹ جسٹ دا لاسٹ پروفٹ بٹ وہ پہلے نبی بھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے ناموں میں سے ان کا ایک نام اول بھی ہے کہ پہلا، اور آخر بھی ہے، اور آخر بھی ان کا نام اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمارے پاس جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پکارا ہے، ان کے اندر اول بھی موجود ہے۔ تو یہ آپ کو بتانا تھا کہ جیسے جو پرانے ریلیجنز کے جو پرانے انبیاء ہمارے جو گزرے ہیں پہلے کے، ان کا جو ریلیجن تھا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ اسلام ہی تھا، اور حضرت آدم علیہ السلام بھی دنیا میں اسلام ہی لے کے آئے ہیں، کوئی علیحدہ ریلیجن لے کے نہیں آئے۔ تو جب وہ اسلام لے کے آئے تو ادھر اس وقت جو ماسک بنانے کا ہمارا جو طریقہ تھا، یہ ڈوم اگر آپ دیکھیں تو یہ ڈوم تو بہت ہی لیٹر آپ ان کو کہہ لیں کہ یہ تو امیہ ڈائنسٹی کے اندر جا کے پراپر ہوئے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ ٹرکس نے اس کے اوپر بڑا کام کیا ہے، اور گنبد جسے کہتے ہیں، اور یہ گنبد کی اسپیشلٹی اگر آپ کہیں تو ہمارے جو ادھر مغلز تھے انہوں نے اس کی انجینئرنگ کی جو اسپیشلٹی ہے یہ انہوں نے پرائم ریچ کیا ان کا، اگر آرکیٹیکچر پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ضروری نہیں کہ یہ گنبد اور یہ مینار موجود ہو مسجد میں، یہ کافی لیٹر، مینار تو بہت لیٹر جا کے یہ اڈاپٹ ہوئے ہیں ہماری ماسک کے اندر۔ تو اس وقت مسجد کو ایک طرح سے آپ کہہ لو کہ وہ ٹیمپل کہتے تھے۔ تو جو فرسٹ ٹیمپل یعنی جو پہلی مسجد جو اس الاقصی کمپاؤنڈ میں بنائی گئی وہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنائی تھی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں شاید آپ لوگوں کو اتنا پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے جو ان کو معجزات دیے تھے ان میں سے یہ معجزہ بھی تھا کہ جنات کے اوپر ان کا کنٹرول تھا، ہوا کے اوپر ان کا کنٹرول تھا، جاندار کی وہ آوازیں سن سکتے تھے، اور یہ ساری چیزیں ان کو لینگویجز اللہ نے سکھائی ہوئی تھی۔ تو جو اگر تورات کے اندر، تورا کے اندر، اور ان کی زائنسٹ جو ہیں ان کی آپ آئیڈیالوجی کو پڑھیں تو یہ آپ کو کہتے ہیں کہ جی حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو فرسٹ ٹیمپل بنایا۔ اگر آپ اس کی ڈیٹیل کے اندر جائیں اور ریسرچ کریں، اس کے اوپر ہم نے بہت زیادہ ریسرچ کی ہوئی ہے فرسٹ ٹیمپل کو لے کے، میں صرف آپ کو اس کی سمری ہی آج بتاؤں گا کہ اس کے اندر یہ ہے کہ یہ ٹیمپل جو تھا یہ انرجی کو کنزرو کرتا تھا، اور انرجی اس کے اندر سے پاس ہوتی تھی۔ وہ انرجی کیا ہے؟
انرجی دیکھا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان جو ہیں، انسانوں کو جو بنایا ہے وہ مٹی سے بنایا ہے اور اس کے اندر پھر روح پھونکی گئی۔ اسی طریقے سے جو ملائکہ ہیں وہ نور سے بنے ہوئے ہیں، اور اسی طریقے سے جو جنات ہیں وہ آگ سے بنے ہوئے ہیں۔ ان کی کمپوزیشن کے اندر کوئی ایز سچ اتنا زیادہ ڈفرنس نہیں ہے، لیکن ان کی جو مٹیریل جس کے اندر سے یہ بنے ہیں وہ ان کا ڈفرنس جو ہے وہ کریٹ کرتے ہیں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے مٹی میں بنایا ہے، مٹی سے ہی وہ بنا ہے، مٹی میں ہی وہ مل جاتا ہے۔ جنات کو دفنایا نہیں جاتا، جنات کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے بنایا ہے، آگ سے وہ ریجنیٹ کرتے ہیں اور آگ ہی میں وہ چلے جاتے ہیں واپس۔ اسی طریقے سے جو ملائکہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو ان کا ٹائم فریم رکھا ہوا ہے، جو میعاد رکھی ہوئی ہے، اللہ اس کو بہتر جانتا ہے، وہ اسی طریقے سے جو اس کی کمپوزیشن ہے، جو اس کی سٹارٹ ہے، انسیپشن ہے، اسی طرح سے وہ اینڈ ہوتے ہیں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ٹیمپل بنایا تھا، ان میں جنات نے ان کا ساتھ دیا تھا۔ اگر آپ تفاسیر میں پڑھیں تو آپ کو بہت زیادہ کہانیاں اس کے بارے میں پتہ چلیں گی، اور اگر آپ تورات کے اندر اور ڈفرینٹ یہودیوں کا ٹیکسٹ پڑھیں تو اس کے اندر بھی آپ کو کافی زیادہ باتیں بتائی جائیں گی۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ یہودی جو ہیں، جو کٹر یہودی ہیں، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی اس طریقے سے نہیں مانتے۔ اگر آپ ان سے ڈیٹیل ڈسکشن کریں تو یہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ حضرت داؤد علیہ السلام کو تو مانتے ہیں، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایز سچ یہ نہیں مانتے۔ اور یہ وہی وجہ ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا جب آئے دنیا میں، اس وقت بلیک میجک، کالا جادو اور یہ موکل اور یہ سارے جنات اور یہ ساری چیزیں بہت زیادہ تھیں اس دور کے اندر۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے، اللہ تعالیٰ نے ان کو انہی کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے یہ معجزات دیے۔ تو حضرت سلیمان نے سارے جو ان کے جو کتابیں تھیں اور وہ ساری چیزیں تھیں، وہ حضرت سلیمان نے ان سے لے کے جنات کو، اور یہ غلط جو کالا علم جسے کہتے ہیں، جو آج کل بھی بہت زیادہ آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں، جادو اور یہ ساری چیزیں، تو ان ساروں کو ختم کیا نوری علم سے۔ قرآن کے علم کو، جس کو ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی کتاب کا علم ہے، اس کو نوری علم کہتے ہیں۔ تو اس دور میں جو الہامی کتاب تھی، اس سے انہوں نے ان کو ختم کیا، اور ان کی جتنی یہ بکس تھیں جن کے اندر بلیک میجک تھا، ان ساروں کو انہوں نے اپنے تھرون جہاں وہ بیٹھتے تھے اس کے نیچے انہوں نے دفنا دیا۔ کافی عرصے کے بعد جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا وصال ہو گیا، اور اس کے بعد کافی دیر کے بعد تو ابلیس نے، جو ادھر کے لوگ تھے، انہوں نے یہ بھی کنفیوز کرنا شروع کر دیا۔ ان میں یہودی تھے کہ جی حضرت سلیمان علیہ السلام جو تھے توبہ نعوذ باللہ کوئی جادوگر تھے اور وہ اللہ کے نبی نہیں تھے۔ تو ابلیس نے ان کو وہ جگہ بتائی، دکھائی جہاں وہ کتابیں حضرت سلیمان نے دفنائی ہوئی تھیں۔ تو انہوں نے جب وہ کھودا اور وہ چیز کیا، نیچے سے کتابیں ملی، تو انہوں نے اس چیز کو اور شوشے کو اور زیادہ الابریٹ کر دیا کہ دیکھیں جی یہ کتابیں بھی ملی ہیں اور یہ ہیں ایسے۔ تو یہ آپ کو میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ ہمارے کئی لوگوں کو، کئی ینگ بچوں کو ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا۔ اور آپ کو ایک میں بتاتا ہوں، ایک کتاب لکھی ہوئی ہے کہ یہودی نے، اس کے اوپر مووی بنی ہوئی ہے، بہت مشہور مووی ہے، میں نے بھی دیکھی ہوئی ہے جب مجھے سچ نہیں پتہ تھا، اور پھر میں نے اس کو دوبارہ دیکھا جب مجھے پتہ چل گیا۔ اس مووی کا نام ہے دا لارڈ آف دا رنگز۔ دا لارڈ آف دا رنگز کے اندر جو انہوں نے ولن دکھایا ہوا ہے، اس کا نام ہے سارومان۔ تو سارومان جو انہوں نے دکھایا ہوا ہے، وہ بیسیکلی انہوں نے اپنے طور پہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ڈپکٹ کیا گیا ہے کہ ان کے پاس بھی ایک رنگ ہوتی ہے جس سے وہ کنٹرول کرتے ہیں۔ تو یہ دا لارڈ آف دا رنگ کی جو ڈپکشن ہے، جو یہ سٹوری ہے، یہ فینٹیسی سٹوری، اس کے اندر انہوں نے وہاں سے یہ پارٹس لے کے تو انہوں نے یہ دکھائے ہوئے ہیں کہ وہ رنگ کے اندر پاور ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے اس رنگ سے حضرت سلیمان جو تھے جنات پہ کنٹرول کرتے تھے۔ میں آپ کو یہ بات اس لیے ادھر بتا رہا ہوں کہ جو پہلا ٹیمپل بنا تھا، اس کے اندر جو مٹیریل یوز ہوا تھا، دیٹ واز الیکٹرسٹی، کے جو ہمارے پاس کرنے کے لیے آپ کے گھروں کے اندر تاریں لگتی ہیں کاپر کی، وہ کاپر کا بنا ہوا تھا پہلا جو ٹیمپل تھا۔ اور شاید اس کی یہی وجہ ہے کہ وہ جنات اور وہ سارا جو میڈیم ہے اس کو پاس کرنے کا، وہ شاید کہتے ہیں واٹر اینڈ کاپر ہوتا ہے، کاپر کے تھرو وہ ٹریول کر سکتے ہیں، تو اس وجہ سے شاید اس ٹیمپل کو بنایا گیا تھا۔ اور وہ جہاں سے کاپر انہوں نے لے کے آئے تھے، ان کو وہ کہتے ہیں دا کنگ سلیمان مائنز۔ آپ نے بچپن میں یہ کہانیاں پڑھی ہوں گی، کنگ سلیمان مائنز۔ کنگ سلیمان میں سلیمان جو ہے
वो हज़रत सुलेमान ही थे। और माइंस का जो जिक्र है वो कॉपर माइंस थी जहाँ से जिन्नात ये कॉपर लेके आते थे और फिर वो टेंपल बनता रहा और वो टेंपल काफ़ी सालों के बाद बना। यहूदियों ने इसको एक जेरूसलम के पास एक छोटी सी पहाड़ी सिलसिला है जहाँ वो कहते हैं कि कॉपर है वहाँ, लेकिन है नहीं, क्योंकि कोई कभी उन्होंने एक्सट्रैक्ट नहीं किया, कभी ये नहीं किया। तो वो बेसिकली उनको ये है कि ये कॉपर जो है ये यहाँ से आया था। और जो दूसरी इसकी थ्योरी है जिसके ऊपर आजकल यहूदी काम कर रहे हैं, तो वो हमारी जो कोहे सुलेमान रेंज है जिसमें तख्ते सुलेमानी है, हमारे डेरा इस्माइल खान के सारा पीछे अगर आप देखें तो जो रेंज बलूचिस्तान के अंदर जा रही है और पंजाब में भी है, केपी में भी है, जिसको कोहे सुलेमान कहते हैं। वहाँ एक जगह भी है जिसको तख्ते सुलेमानी कहते हैं, और वो तख्ते सुलेमानी का नाम इसलिए है कि वो कहते थे कि हज़रत सुलेमान का तख्त है और वो वहाँ खड़े होके वो ओवरसी करते थे। तो मे बी वो जो माइंस हैं हमारी ये पूरे एरिया में बलूचिस्तान में रेकोडिक से लेके ये सारा ऊपर, जिनमें गोल्ड है, कॉपर के रिजर्व्स हैं, लिथियम के रिजर्व हैं, मे बी दिस इज दोज किंग सुलेमान माइंस। तो ये एक चीज़ है। मारखोर सुलेमान भी वहाँ मौजूद होता है, उसका भी नाम, एक स्पीशी है मारखोर का, उसका नाम भी सुलेमान, उसी कॉपर कलर की वजह से उसका मारखोर सुलेमान नाम है। तो ये में भी दीज आर द माइंस, क्योंकि अब यहूदियों की सारी लॉबीज जो हैं वो हमारी इन माइंस की तरफ जो है वो डाइवर्ट हो चुकी हैं और वो कहती हैं कि हमने इधर माइनिंग करनी है। इसका रीज़न ये है कि वो कहते हैं कि जो हमारा थर्ड टेंपल बनना है उसके अंदर वही कॉपर यूज़ होगा जो फर्स्ट टेंपल के लिए हुआ था। ये उनकी अपनी प्रोफेसी है। खैर, तो इस चक्कर के अंदर वो ये माइनिंग का ये सारा करते हैं। तो फर्स्ट टेंपल जैसे मैंने आपको बताया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाया। बेबीलोनियंस जो थे, जिनमें निमरूद और ये सारे लोग आए, निमरॉड आपको इंग्लिश में कहते हैं, निमरूद हज़रत इब्राहिम के दौर में बाद में जो लोग आए, हैंगिंग गार्डन्स ऑफ बेबीलोन का आपने सुना होगा। तो बेबीलोनियंस जो थे, इन्होंने पहला टेंपल जो था वो तबाह किया और ब्रेक किया। उसके बाद ये सेकंड टेंपल दोबारा बनाया। किसने बनाया? कस्तंतुनिया ने बनाया। कॉन्स्टेंटिनोपल जो था, जो एक ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन था, और इसकी जो इस्तांबुल है जिसको कस्तंतुनिया कहते हैं, ये इन लोगों की यहाँ से ये ओरिजिन हुए थे। तो इन्होंने वो टेंपल क्रिएट किया 70 बिफोर क्राइस्ट के अंदर। उसके बाद इसको बैजेंटाइन एम्पायर के लोगों ने, जो फिर से यही कस्तंतुनिया में से ही थे, उन लोगों ने इसको टेंपल को, दूसरे सेकंड टेंपल को दोबारा तोड़ा। और इन दोनों बार, जितनी बार ये टेंपल टूटा है, ये कोई रिलीजन के ऊपर नहीं टूटा। अगर आप हिस्ट्री पढ़ लें, ये ना सोचिएगा कि कोई रिलीजियस वॉर्स थी। ये बेसिकली टैक्सेशन और इसके ऊपर था कि वो यहूदी जो थे वो कहते थे हमसे इतने पैसे ना लो। तो वो जब रोमन्स ने उनको बोला कि दो पैसे हमें, तो उन्होंने वो लड़ाई शड़ाई की। तो फिर जब उन्होंने इनके ऊपर हमला किया तो उन्होंने फिर ये सेकंड टेंपल तोड़ दिया। उसके बाद ये काफ़ी अरसा ये माउंटेन खाली रही है, इधर कुछ भी नहीं रहा, हालांकि क्रिश्चियंस का टाइम था। और काफ़ी अरसे के बाद फिर यहाँ आप कह लें कि ये जो इसके रिमेन्स थे, जिनमें आया सोफिया के अंदर अगर आप जाते हैं टर्की के अंदर, तो आप जो डिपिक्शन देखते हैं ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस की, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस जो हैं वो रोमन क्रिश्चियन से अलहदा हैं। और मोस्ट पॉसिबल ये है कि आखिर ज़मा के अंदर हमारा जो अलायंस होना है वो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस के साथ होना है, जिसकी प्रोफेसी है कि हज़रत ईसा जब आएंगे, जब वो क्रॉस तोड़ेंगे और जब वो अपने क्रिश्चियंस को बोलेंगे और वो क्रिश्चियंस उनको देखेंगे कि हज़रत ईसा है और वो बताएंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और आखिर ज़मा के जो इवेंट्स हैं वो होंगे, तो फिर वो क्रिश्चियंस जो कन्वर्ट होंगे वो मुसलमानों के साथ, मुसलमानों के लश्कर के अंदर वो लड़ेंगे दज्जाल से। तो वो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस होंगे, रोमन कैथोलिक क्रिश्चियंस नहीं होंगे। आजकल कौन है ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन? सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस की रशिया के अंदर है, और सेकंड मोस्ट पॉपुलेटेड जगह जिनमें 5-6 मिलियन ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस हैं वो इजिप्ट के अंदर है। तो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस जो हैं, अभी आपको नज़र आ रहा होगा कि आहिस्ता आहिस्ता उनके साथ हमारा एक जो अलायंस है वो फॉर्ज हो रहा है सीरिया के अंदर, और सीरिया ही के अंदर सेकंड कमिंग हज़रत ईसा की होनी है। तो चांसेस हैं कि ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन से हमारा काफ़ी ज़्यादा अलायंस बनने के इस चीज़ के चांस हैं। तो जब ये थर्ड टेंपल कब बना? जब हज़रत उमर
رضی اللہ تعالیٰ عنہم. اب آپ کو اب مین چیز ابھی جو سمجھانی ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ لوگ اس کو پولرائز کرتے ہیں ان ایشوز کو کہ یہ فلسطینیوں کا ایشو ہے. فلسطینیوں کے اندر بھی گروپنگز ہیں. ان کے اندر ایک گروپ ہے جو محمود عباس اور فتح اور یاسر عرفات گروپ ہے، جس نے ہمیشہ سے اسرائیل کو پرو اسرائیل رہ کے انہوں نے دو قومی نظریہ جس کو آپ کہتے ہیں اس طرح کا انہوں نے کہ 2 اسٹیٹ سلوشن کے اوپر انہوں نے اسرائیل کے ساتھ نیگوشیٹ کیا. حالانکہ بیچارے اپنا اسٹیٹ بنا نہیں سکے آج تک فلسطین نام کی کوئی کنٹری دنیا میں موجود نہیں ہے، اور جو the only country which is present in this world is اسرائیل. تو 2 اسٹیٹ کدھر سے انہوں نے بنائے میری سمجھ سے باہر ہے. فلسطینی جو ہیں ان کی ایک پریزیڈینشل اتھارٹی ہے کہ ایک آپ کہہ لیں کہ آپ اس طرح کی ایک ایڈمنسٹریٹیولی اتھارٹی، لیکن فلسطین کا ملک جو ہے دنیا کے اندر جو ملک ہے ان کے اندر یہ ملک نہیں موجود. تو یہ ایک فیکشن ہے. ایک فیکشن ان کی غازہ کی ہے جو بالکل ٹوٹلی حماس اور یہ دوسری بیسڈ ہے. تو اس لیے لوگ اکثر یہ آپ کو کہتے ہوں گے کہ فلسطینی تو پاکستانیوں کے خلاف ہیں، ہمیں کیا پڑی فلسطین کے بارے میں بات کرنے کی. تو ایسی بات، پہلی بات یہ تو نہیں ہے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ ویسٹ بینک والے فلسطینی جو ہیں یہ تھوڑے سے پرو پاکستانی نہیں ہیں آپ کہہ لیں، کیونکہ ان کا جھکاؤ انڈیا کی طرف، اسرائیل کی طرف، ان سے نیگوشیٹ کر کے ان کے ساتھ یہ جو ہے وہ کرتے ہیں. لیکن اب جو آپ نے ریسنٹلی ویسٹ بینک کے اندر حالات دیکھے ہیں کہ ان کے جتنے بھی ٹروز تھے ان کے ساتھ اسرائیل نے کوئی بھی آنر نہیں کی، اور وہ ان کے جو باقی بچے کچھ گھر ہیں وہ بھی وہ لے رہے ہیں. لیکن آن دا ادر سائڈ حماس والی سائڈ، غازہ اسٹرپ والی سائڈ ہمیشہ سے پرو پاکستانی، شیخ یاسین اور وہ کافی زیادہ لوگ، ابھی بھی اسماعیل ہانیہ. تو یہ لوگ اس طریقے سے آپ کو کنفیوز کر دیتے ہیں. ایک 1% 10% تک کی چیز دکھا کے تو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کیا ضرورت ہے. اب میں آپ کو یہی بتاؤں گا آپ کے سیشن میں کہ ہمیں ضرورت ہے کیا. تو سب سے پہلے اس کے لیے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب لشکر بھیجے، حضرت خالد بن ولید، ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مثنہ بن حارثہ، یزید بن ابی سفیان، یہ جتنے بھی ہمارے بابرکت صحابیوں نے جب یہ اس کے لیے اٹیک کیا، ہم نے فلسطین، جب شام کے اندر یہ سارا ایریا آتا تھا، تو جب ہم نے مسجد الاقصیٰ کو لبریٹ کرنے کے لیے کیا تو یہ کسی فلسطینی کے لیے نہیں ہوا تھا. فلسطینی ایگزسٹ نہیں کرتے تھے، یہ مسجد الاقصیٰ کے لیے یہ اٹیکس ہوئے تھے جن کو فرسٹ کروسیڈ آپ کہتے ہیں. تو جب ہم ادھر گئے، ہم نے ادھر ہماری جنگیں ہوئیں تو ہماری جنگیں بیزنٹائن امپائر سے ہوئی جو کہ کرسچن بھی نہیں تھی اور جو کہ یہودی بھی نہیں تھی. تو یہ چیز، ہاں کرسچنز نے ان کو سپورٹ کیا، لیکن یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہودی وہاں موجود تھے اور ہم نے یہودیوں سے یہ چھینا. ایسی بات بالکل نہیں ہے. بیزنٹائن امپائر تھی، ہم نے ان سے لڑے. ہرکلس کا آپ نے نام سنا ہوگا، یہ ان کا ایک سورما تھا جس کو ہم نے بری طرح سے مارا. اسی طرح آن دا ادر سائڈ ہم سیسینیٹ سے لڑ رہے تھے، پرشین سے لڑ رہے تھے، جن میں آپ نے ایک اور سورمے کا نام سنا ہوگا رستم الزماں، اسے بھی ہم نے مارا. تو 2 سپر پاور آپس میں لڑ رہی تھیں اور ہم ان دونوں سے اکٹھے ایک ہی ٹائم کے اوپر دونوں سے لڑ رہے تھے. تو اس طریقے سے ہماری یہ جنگیں ہوئی ہیں. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر ہمیں یہ پہلی دفعہ ہم نے بیت المقدس جو تھا وہ آزاد کروایا. اور یہ بیت المقدس ہم نے آزاد کرایا، فلسطین آزاد نہیں کرایا. یہ ذہن میں رکھیں، نہ فلسطینی کے لیے ہم وہاں گئے، ہم وہاں مسجد الاقصیٰ کے لیے گئے اور الاقصیٰ کمپاؤنڈ کو ہم نے آزاد کرایا. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ ہماری آپس میں لڑائیاں، اگر آپ امیت ڈائنسٹی اور عباسیوں کی آپس میں لڑائیاں دیکھیں تو ہماری کافی 100 سال یہ لڑائیاں چلتی رہیں. ان کے بعد فاطمید ایمرج کر گئے جو ناردن افریقہ میں سے تھے، انہوں نے بھی تھوڑی دیر کے لیے اس کے اوپر آکوپائی کیا. پھر جو ایجپٹ والی سائڈ سے میملوک آئے، میملوکس نے بھی ان کو کافی زیادہ دیر کے اوپر آکوپائی کیا رکھا. مسلمانوں کے پاس ہی رہا لیکن ڈائنسٹی چینج ہوتی رہی. اور فائنلی پھر آپ یہ کہیں کہ یہ پھر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا. اور پھر 1100 سینچری کے اندر ایوبیز آئے، صلاح الدین ایوبی، جو آج کا علاقہ ہے کردستان، عراق کا اور ٹرکی کا.
कुर्द एरिया, तो क्योंकि सलाउद्दीन अय्यूबी कुर्द थे, अरब नहीं थे, तो वो आए और उन्होंने फिर से इसको आज़ाद करवाया फ़लस्तीन को, द सेकंड टाइम जो हमने लिबरेट कराया। और फिर से मैं यहाँ रिपीट करूँगा कि उन्होंने ये लिबरेट किसी फ़लस्तीनी जो वेस्ट बैंक में रहता है, या किसी फ़लस्तीनी जो गाज़ा में रहता है, या किसी फ़लस्तीन के बंदे के लिए ये आज़ाद नहीं करवाया। उन्होंने एक ही पर्पस था कि मस्जिद अल अक्सा को आज़ाद करवाना है। तो 2 दफ़ा जब हमने ये आज़ाद करवाया है ये एरिया, तो हमने किसी नेशनलिस्ट वॉर के अंदर इसको आज़ाद नहीं करवाया। हमने इसको एक रिलीजियस ड्यूटी के तौर के ऊपर मुसलमान लड़े, रिगार्डलेस ऑफ फ्रॉम वेयर दे बिलोंग्ड, रिगार्डलेस ऑफ देयर, अगर आजकल के दौर में आप नेशनैलिटी कह लें, उस दौर के अंदर आप कबाइल कह लें, तो वो जहाँ जहाँ वो मौजूद होते थे और वो वहाँ जाके क्रूसेड लड़ते थे। और बल्कि क्रिश्चियंस को भी थोड़ा सा क्रेडिट दें, उनके भी जो क्रूसेड वॉर्स के अंदर उनके भी जो लोग आते थे, वो रिलीजियस वॉर के ऊपर ही लड़ते थे, द किंगडम ऑफ हेवन के लिए, जो जेरूसलम है। क्रिश्चियंस की एफिलिएशन इससे ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ पैदा हुए हैं, तो वो उसकी एफिलिएशन वो ये कहते हैं। तो ये जो सेकंड टेम्पल टूटा, तो उसके बाद फिर जो चीज़ बनी वो मस्जिद अल अक्सा बनी। तो एक चीज़ तो अल्लाह के ऊपर यकीन रखें कि अल्लाह, अब जब मस्जिद अल अक्सा वहाँ बन गई है, तो इसके ऊपर बहुत बार अटैम्प्ट हो चुके हैं, ऐसी बात नहीं है कि इसके ऊपर अटैम्प्ट नहीं है, इसको जलाने की कोशिश की गई, और ये 60s के अंदर और काफ़ी ज़्यादा बार अटैम्प्ट हो चुके हैं। लेकिन मस्जिद अल अक्सा, मेरा दिल ये कहता है कि अब क़यामत तक ये मस्जिद अल अक्सा वैसी की वैसी रहेगी। और जो थर्ड टेम्पल जिसको वो ये लोग रेफर करते हैं, कि जो इनकी प्रोफेसीज के अंदर है कि थर्ड टेम्पल, वो थर्ड टेम्पल बन चुका है। दैट थर्ड टेम्पल इज एक्चुअली मस्जिद अल अक्सा, कि जो मस्जिद अल अक्सा है वही तीसरी वो चीज़ है। क्योंकि आप अगर देखें, सलाउद्दीन अय्यूबी से लेके उसके बाद मैंने आपको बताया कि मुसलमानों के आपस में काफ़ी डिवीजन, फाइनली ये ऑटोमैन अम्पायर 15 सेंचुरी के अंदर उस्मानियों के पास टर्क्स, लेकिन टर्क्स के ज़हन में रखें कि टर्क्स वही हैं जो टर्क्स आर बैजेंटाइन अम्पायर, कस्टंतुनिया जो है वही बस अब कन्वर्टेड है। तो टर्क्स को भी आप इस चीज़ में रखा करें कि ये जो सख्त जान और ये जो इतने फाइटर हैं, तो ये शुरू से ही ये फाइटर हैं। इस्लाम में आने से पहले इनको बैजेंटाइन अम्पायर कहते थे आप, और अब वो इस्लाम में आ गए हैं तो उनका नाम आप टर्क कह लें, ऑटोमैन अम्पायर कह लें। तो ये उस्मानी जो थे, इन्होंने ये कैप्चर किया और काफ़ी अरसे इसको कैप्चर रखा। और उसके बाद फिर जो इनके ख़िलाफ़ अपराइजिंग हुई शरीफ्स ऑफ मक्का की, और ये ब्रिटिश अम्पायर आई, तो इन्होंने फिर 1919 के बाद फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़ा कर लिया ब्रिटिश अम्पायर ने। और ये एक ब्रिटिश, आप कह लो कि वो एक तरह का वो बन गया, उनके कंट्रोल के अंदर आ गया, और उन्होंने इसको 1948 तक ब्रिटिश अम्पायर इसकी करता धरता रही। ब्रिटिश फौज जो थी वो फ़लस्तीन के अंदर रही, और उन्होंने फिर इसको एज अ तोहफा जो है यहूदियों को सारी जगहों से ला के, तो 1948 के अंदर उन्होंने ये यहूदियों के हैंड ओवर करके इसको इसराइल बना दिया। तो ये आपको बताना था कि किस तरीके से इसका ये सारी चीज़ें आई। नाउ कमिंग टू द डोम ऑफ रॉक। तो डोम ऑफ रॉक कब बना? डोम ऑफ रॉक बना अब्दुल मालिक बिन मरवान जो थे उम्मियत, ये खलीफा थे, मरवान रजी अल्लाह ताला के बेटे थे। तो अब्दुल मालिक ने ये डोम ऑफ रॉक जो है, ये जो आज आप देखते हैं सुनहरी गोल्डन गुंबद, तो ये अब्दुल मालिक ने बनाया। और अब्दुल मालिक ने इसको कंस्ट्रक्ट किया तो 7th सेंचुरी के अंदर आप कह लें। तो उसके अंदर जब इन्होंने कंस्ट्रक्ट किया, तो उस वक्त 2-3 चीज़ें चल रही थी जिनके अंदर मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन क्योंकि हमें एग्जैक्ट नहीं पता होता, तो जो इब्ने ज़ुबैर थे, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, उनकी जो अपराइजिंग हुई ये यजीद और इन सारी के बाद जाके, तो उस अपराइजिंग के अंदर जो था वो मरवान अब्दुल मालिक के ख़िलाफ़ अपराइजिंग हुई थी। तो अब्दुल मालिक इधर मौजूद था, तो इसने ये एक तरह से जो किबलतुल अव्वल है इनको क्रिएट करके, ये लोग कहते हैं, और फिर उन्होंने, क्योंकि खाना काबा में और दूसरी पार्टी का कब्जा था, तो ये इधर इसने एक तरह से बना दिया। लेकिन एनीवेज एक अच्छा काम उन्होंने किया। वो ये सारी बातें हैं दरमियान में, इनकी कोई आप इसको वेरीफाई नहीं कर सकते। तो इसको बनाना अगर है, वो आप किस पर्पस के ऊपर बनाया है,
ہم اس میں نہیں پڑھتے، لیکن یہ ڈوم آف راک، میں مسجد الاقصی کی بات نہیں کر رہا، گولڈن گنبد کی بات کر رہا ہوں۔ ڈوم آف راک جو ہے یہ عبد المالک نے کنسٹرکٹ کیا، جو آج بھی انٹیکٹ ہے۔ یہودیوں کے لیے اس کی کیا ویلیو ہے؟ یہودیوں کے لیے ایک تو اس کی ویلیو یہودیوں اور کرسچنز کے لیے ہے کہ اس کے اندر اگر آپ جائیں اور بیسمنٹ میں جائیں تو اس کے اندر وہ جو پتھر ہے، جیسے صفا اور مروہ میں آپ نے وہ پتھر دیکھا ہوگا اگر آپ نے عمرہ کیا ہے، اب تو خیر انہوں نے سعودیوں نے اس کو کافی زیادہ اس کو ریڈیوس کر دیا ہے، پہلے وہ کافی زیادہ لمبا ہوتا تھا، جگہ ہوتی تھی جہاں آپ عمرہ جب آپ صحیح کر رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ رک کے وہاں صفا اور مروہ کے درمیان میں آپ چکر لگاتے ہیں ساتھ، تو اسی طریقے سے یہ جو پتھر ہے، یہ پتھر جو ہے وہ اس کے اندر ڈوم پتھر وہ کہتے ہیں اس کو، اپنی زبان میں وہ کہتے ہیں فاؤنڈیشن سٹون۔ فاؤنڈیشن سٹون کا مطلب کیا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے یہاں آئے تو